মোবাইল ওয়েটার নিচে করে দিন। ये तो अभी तक السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمِهِ أَحْمَدُ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي اس عظیم الشان اجلاس کے نہایت ہی موقر صدر محترم اسٹیج پر تشریف فرما دیگر معزز علماء کرام، اور آپ کے اس علاقے ڈسٹرکٹ اتر دیناجپور کی پولیٹیکل شخصیت جو اس وقت اسٹیج پہ تشریف فرما ہیں، وہ سب سمانت حضرات، اور آس پاس سے آئے ہوئے معزز سامعین حضرات، پردے میں بیٹھی ہوئی اسلامی خواتین، پیاری ماں اور بہنوں، قوم و ملت کے لائق ور نوجوانوں، مستقبل کے ہونہار عزیز بچوں، بہت ہی جلدی میں یہ پروگرام آپ کو دیا گیا، اور اس وقت مبارکباد پیش کرتا ہوں میں
جناب فیروز خان صاحب کو کہ جنہوں نے بہت ہی کم وقت میں، بہت ہی کم سمے میں اتنا بڑا ایک اجلاس انہوں نے رچا لیا، بسا دیا، اور یہ ثابت کر دیا کہ اگر ہمت ہو، حوصلہ ہو تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ بھی سچ ہے کہ اس وقت میرے پروگرام صرف بنگال میں ہی چل رہے ہیں، کلیاچک کا علاقہ، مالدہ، مرشد آباد، خاص طور پر پروگرام ابھی میرے بنگال ہی میں ہو رہے ہیں۔ پورے ہندوستان کے اندر ابھی کسی بھی اسٹیٹ کے اندر پروگرام چالو نہیں ہوئے، کیونکہ پرمیشن نہیں مل رہی ہے۔ چناؤ کی پرمیشن ہے، سیاسی ریلیوں کی پرمیشن ہے، اس میں لاکھوں کی بھیڑ ہو رہی ہے، اس سے فرق نہیں پڑتا، لیکن دھارمک سبھائیں نہیں ہوں گی۔ کرونا پھیلا ہوا ہے، صرف دھارمک ایسا لگتا ہے جیسے ملا، مولوی اور پنڈتوں ہی سے کرونا پھیلتا ہے اور نیتا لوگوں سے نہیں پھیلتا ہے۔ راجنیتک پولیٹیکل اگر اسٹیج ہوں تو لگتا ہے کہ کرونا دور بھاگ جاتا ہے۔ بہرحال آپ ایک خوشگوار ماحول میں جی رہے ہیں، یہ بنگال والوں کی بہت بڑی خوش قسمتی ہے کہ اس وقت آپ جس سرکار کے سائے میں جی رہے ہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ الہ العالمین آنے والے الیکشن کے اندر بھی ہمارے اس بنگال کو شر پسند، فتنہ پرور اور خون کی ندیاں بہا دینے والی سرکار سے ہمارے بنگال کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ یہ آپ لوگوں کے اوپر ڈیپینڈ ہے۔ آپ کو شاید معلوم نہ ہو، آپ کے اس بنگال کو بھی گجرات بنانے کی سازش دلی میں ہو رہی ہے۔ اس وقت دعا کیجیے۔ ایک صاحب بنگال کا دورہ کر کے ابھی شاید دلی پہنچے ہوں گے، پورا علاقے کا ماحول خراب کر گئے ہیں اور بول کے گئے ہیں کہ اس مرتبہ ہماری 200 سے زیادہ سیٹیں آئیں گی۔ ہاں، ان کو شاید عوام سے زیادہ ای وی ایم پہ بھروسہ ہے، مشین پہ بھروسہ ہے، اپنی بات پہ بھروسہ ہے، اور جو بہار میں انہوں نے ننگا ناچ ناچا ہے اسی ننگے ناچ پہ ان کو بھروسہ ہے۔ لیکن بنگال والوں، تمہیں یہ ثابت کر دینا ہے کہ یہ بہار نہیں ہے، یہ بنگال ہے، یہ گجرات نہیں ہے، یہ بنگال ہے۔ ساتھ میں ہم یہ بھی کہہ دینا چاہتے ہیں کہ اس وقت آپ جس کشتی پہ سوار ہیں، ایسے دو راہے پر آپ ہیں کہ جہاں آپ کو دوسروں سے زیادہ اپنوں سے نقصان پہنچنے کا خطرہ ہے۔ ایک بات یاد رکھیے گا، ایک سڑک خراب ہو تو آپ چاہے جتنا اچھا جوتا پہن لیں، خراب جوتا بھی اگر آپ پہن لیں اور راستہ کنکریلا ہو، پتھر والا ہو، تب بھی آپ خراب جوتا پہن کر اس کنکریلی اور پتھر والے راستے سے گزر سکتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی کنکر یا پتھر آپ کے جوتے کے اندر آ جائے تو راستہ چاہے جتنا اچھا ہو
लेकिन आपके पैरों में जूते के अंदर का वो कंकर, वो पत्थर, वो रास्ता आपको तय नहीं करने देगा। ये इस बात की अलामत है कि हमें दूसरों से ज़्यादा अपनों से नुकसान का ख़तरा है, गैरों से कम का। मेरा इशारा कहाँ है वो आप समझ रहे होंगे, नाम लेने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ताला हमें अक्ल सलीम अता फरमाए। एक चीज़ और, इस वक्त बड़ा नुकसान क्या है और छोटा नुकसान क्या है, ये आपको सोचना है। चाहे जितनी हमदर्दी है हमारे बारे में या मुसलमानों के बारे में किसी को, लेकिन अगर छोटे नुकसान से को बचाने के लिए अगर हम एक बड़ा नुकसान कर गए तो आने वाली तारीख, इतिहास हमें कभी माफ़ नहीं करेगा। इस वक्त हमारी कंपट्टी पर पिस्टल और बंदूक रखी हुई है और कोई ये कह रहा है कि अपना हाथ कटाओ, ये हाथ मुझे दो नहीं तो हम जान से मार देंगे, ये पोजीशन है हमारी। अब हाथ भी हमें प्यारा है और जान भी हमें प्यारी है, लेकिन अक्लमंदी ये है कि छोटा नुकसान करके अगर बड़े नुकसान से हम अपने आप को बचा लें, हाथ कटा दें और जान बचा लें, तो ये बहुत बड़ी अक्लमंदी का काम होगा। लेकिन हाथ बचाने के चक्कर में कहीं हम जान भी दे बैठें और हाथ भी ना बचे और जान भी ना बचे और पिस्टल हमें मार दी जाए, गोली हमें मार दी जाए, तो आने वाला इतिहास हमें कभी माफ़ नहीं करेगा। आप समझ रहे होंगे, छोटा नुकसान कर देना लेकिन बड़े नुकसान से अपने आप को बचा लेना। और बड़ा नुकसान ये है कि बंगाल के अंदर माफिया लोग, डॉन लोग, खून की नदियां बहाने वाले लोग बंगाल की सरजमीन पर ना जाएं। इस सिलसिले में अगर थोड़ा बहुत नुकसान आपको करना पड़े अपना तो कर देना, लेकिन बड़े नुकसान से अपने आप को बचा लेना। ये समझ लीजिए कि आपकी बीवी की डिलीवरी हो रही है और डॉक्टर ने कह दिया कि मैं बच्चे को या माँ को, दोनों में से किसी एक को बचा सकता हूँ, बस। अब आप बताइए कि बच्चे को बचाऊँ या माँ को, लेकिन बच्चे का बचाना इतना बड़ा फ़ायदा नहीं है जितना उसकी माँ को बचाना फ़ायदेमंद है। इसलिए अगर बच्चे का नुकसान करके माँ को बचाया जा सकता है तो बच्चे का नुकसान कर दीजिए और माँ को बचा लीजिए। यही शरीयत कहती है, यही दीन कहता है, यही इस्लाम कहता है। अगर अपने चंद लोगों को खोकर अगर हम बहुत बड़े फितने से, बहुत बड़े दहशतगर्द और आतंकवादी पार्टी से अगर हम बंगाल को बचा लिए अपने आप को, तो आप समझ लो कि आप कामयाब हो गए हैं। थोड़ा बहुत नुकसान कर देना लेकिन बड़े नुकसान से अपने आप को बचा लेना। इस वक्त इत्तेहाद की ज़रूरत है, इत्तेफाक की ज़रूरत है, आपके मुत्तहिद होने की ज़रूरत है। ज़रूरत इस बात की है कि आपका वोट कटने ना पाए, ज़रूरत इस बात की है कि आपका इत्तेहाद रहे। आप इससे पहले मीटिंगें कर लीजिए, आप इससे पहले अपने आप को संभाल लीजिए और आप एक माइंड बना लीजिए कि हमारे लिए इस वक्त बंगाल में क्या चीज़ बेहतर है और कौन बेहतर है। अपने माइंड को बना लीजिए, बस मैं बंगाल का नहीं हूँ, वैसे भी इंडिया टीवी वाला मेरे हाथ धो के नहीं, नहा धो के मेरे पीछे पड़ा हुआ है। हम तकरीर कर रहे हैं जलसे में, प्रोग्राम कर रहे हैं यहाँ, और वो दिल्ली में बैठ के कहता है कि ममता दीदी पैसा देती है मौलाना जर्जीज़ को, हालांकि हम कभी मिले भी नहीं हैं उस बेचारी से, हम कभी गए भी नहीं हैं, वो हमें जानती भी नहीं होंगी। लेकिन चूँकि इनको हड्डियाँ डाल दी गई हैं ना, ये वही बोलेंगे जो इनको बुलवाया जाएगा, क्योंकि हड्डी में लगा हुआ खून का चस्का इतना मज़ेदार है। और वो भी हड्डी डालने वाले कौन हैं, इस देश के सर्वोच्च पद पे विराजमान हैं, उनकी डाली हुई हड्डियों से का टेस्ट कितना अच्छा होगा। सारा मीडिया दे, किसान गए मार मार के भगा रहे हैं उनको, लेकिन इन बेशर्मों की आंखें नहीं खुल रही हैं, भगा रहे हैं उनको। गोदी मीडिया कहा जा रहा, पालतू कुत्ता कहा जा रहा, सब कुछ कहा जा रहा है, उनको अपने बाउंड्री में एंट्री नहीं दी जा रही है। हाय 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 हाय, गोदी मीडिया, सब कुछ हो रहा है, लेकिन दौलत, हड्डी और हड्डी में लगा हुआ खून इतना जायकेदार है कि अभी भी किसानों का दर्द दिखाने के लिए मीडिया तैयार नहीं है। अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि बंगाल के अंदर अमन व अमान कायम रहे, शांति कायम रहे,
ان اور حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا اعمالکم اعمالکم، جیسے تمہارے اعمال ہوں گے ویسے تمہارے اوپر حکمراں مسلط ہوں گے، ہمارے عمل اچھے ہوں گے تو اچھے لوگ ہمارے اوپر آئیں گے، ہمارے عمل برے ہوں گے تو برے لوگ ہمارے اوپر مسلط کر دیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ اس بنگال کو شر پسندوں سے محفوظ فرمائے، فتنہ پروروں سے محفوظ فرمائے، اور اللہ اس بنگال کے اندر گنگا ہندو مسلم سکھ عیسائی گنگا جمنی تہذیب جو پہلے سے چلی آ رہی ہے اللہ وہ بنی ہے وہ بنی رہے، اور اللہ ہمارے بنگال کی تو حفاظت فرما گنڈوں سے اور شر پسند پارٹیوں سے اور ان لوگوں سے جو لوگ ہمارے بنگال کو گجرات بنانے کا سپنا دیکھ رہے ہیں، ان لوگوں سے ہمارے گجرات ہمارے بنگال کی حفاظت فرما۔ میں بات کو آگے بڑھاتا ہوں، میرے بھائیوں، فیروز بھائی نے اتنا بڑا جلسہ کیا، میں کیسے آیا ہوں میں اس طرف نہیں جانا چاہتا ہوں۔ میں نے کل رات میں 11 بجے 11:30 بجے میں نے منع کر دیا تھا کہ میں نہیں آ پاؤں گا، یقین دلانے کے لیے میں نے ویڈیو کال کر کے بھی سالماری کے ہمارے اسماعیل صاحب ہیں جنہوں نے یہ پروگرام لینے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، میں نے ان کو دکھایا۔ کل ہی اچانک ہماری جو ماں تھیں والدہ، وہ ہمارے جو بہنوئی تھے وہ ان کو اپنے گھر کی طرف لے جا رہے تھے کہ چلو آج تم ہمارے گھر چلو، تو راستے میں تھوڑی سی اونچان آپ کے ہاں کیا بولتے ہیں چڑھاؤ تھوڑا سا پڑتی ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں اتار دو بیٹا اور تھوڑا سا میں پیدل چل لیتی ہوں، اس کے بعد بٹھا لینا مجھے گاڑی پر، لیکن وہ نہیں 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 ہم نکال لیں گے، اور وہ بائک سے گر گئیں، سر پہ چوٹ لگی، وامٹنگ نہیں بند ہو رہی تھی، چکر بہت تیز تھے، ظاہر بات ہے 68 سال 68 سال کی عمر ہے، ان کو لے کے فوراً بھاگے، جو ڈاکٹر قریب تھا اس سے پٹی وٹی بندوائی، لیکن ان کی وامٹنگ بند نہیں ہوئی، تو رات کے 10 بجے اس ڈاکٹر نے کہا کہ ایمرجنسی میں لے جائیے، ان کو لے کے ایمرجنسی میں بھاگے، اس نے کہا کہ اگر الٹیاں بند نہیں ہو رہی ہیں تو معاملہ سیریس ہے تو سٹی اسکین کرائیے، تو رات میں ڈاکٹر نہیں تھا، اس کو فون کر کے بلایا نہیں آ رہا تھا کہ ارے رات ہو گئی، تو آج کل آپ جانتے ہیں جب تک سورس نہ لگایا جائے ادھر ادھر فون نہ لگائے جائیں تب تک، کوشش کی گئی، بہرحال وہ اٹھ کے آیا، میں نے وہیں ان کو فون کر کے ویڈیو کال کر کے دکھایا، اسماعیل صاحب کو دیکھیے میں سٹی اسکین کرا رہا ہوں، کچھ بتا نہیں سکتا ہوں جب تک رپورٹ نہیں آ جاتی ہے۔ بہرحال رات کے تقریباً 1:30 بجے کے آس پاس ڈاکٹر نے یہ کہا کہ رپورٹ نارمل ہے، زیادہ چوٹ نہیں ہے، وامٹن ہے، 2-4 دن ہاسپٹل میں رہیں گی۔ مولانا صاحب آپ اگر کہیں جانا چاہتے پروگرام میں آپ جائیے، یہاں آپ کے بھائی ہیں، دوسرے لوگ ہیں اس پوزیشن میں کہ وہ آج بھی ہیں، اور باگ ڈورا جب ایئرپورٹ پہ میں اترا اس وقت سے میں ابھی تک فون پہ برابر رابطے میں ہوں، اب طبیعت کیسی ہے، اب طبیعت کیسی ہے۔ اچانک 5 بجے میں ہل گیا جب اس نے کہا کہ یہاں سے ریفر کیا جائے گا دوسرے ہاسپٹل میں، پھر پتہ چلا کہ نہیں ٹھیک ہے، نارمل ہے، تو ابھی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ بارے اللہ ہماری والدہ کو بھی شفاء کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائے، اور جو بھی ان کے علاوہ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفاء عطا فرمائے۔ تو میرے بھائیوں، یہ حادثہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، آپ کے ساتھ بھی، میں بھی انسان ہوں، آپ بھی انسان ہیں، اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو جو ہاسپٹلس میں ایڈمٹ ہیں ان کی دواؤں میں صحت و تندرستی کوٹ کوٹ کے بھر دے، اور ان کو شفاء کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائے۔ میرے بھائیوں، یہ علاقہ مجھے بتا دیا گیا تھا کہ ہمارے ہندو بھائی یہاں زیادہ ہیں، ہندو بھائی بھی ہیں، اور زیادہ تر ہمارے اس علاقے کے اندر ہمارے بریلوی بھائی، حنفی بھائی یہ زیادہ ہیں، تو بہرحال ہم سب لوگ کلمہ کی بنیاد پر ایک ہیں، اور اس وقت سی اے اور این آر سی کو لے کر یہ سارے مدعے اٹھے ہوئے ہیں، اس وقت تو ہمیں اور آپ کو حنفی، دیوبندی، شیعہ، سنی میں بڑھنا ہی نہیں چاہیے، اس وقت وقت کی ایک اہم ضرورت ہے کہ ہم لوگ سب اتفاق اور اتحاد کے ایک پلیٹ فارم پر جمع ہوں، اور ایکتا کا ثبوت پیش کریں، آپ اپنی جگہ پر خوش رہیں، ہم اپنی جگہ پر خوش رہیں، اور تحقیق کرتے رہیں، دین کے اندر کوئی کسی کو گالی نہ دے۔ وہ میں 20 سال سے پروگرام کر رہا ہوں، مائک میں ہمارے اس میں بولنے میں کمی نہیں ہے، ان کے مائک میں ہی کمی ہے، قریب بولنے سے نہیں ہوتا ہے، مائک میں وہ ہونی چاہیے۔ چلیے، اور اصل میں یہ چینل والے جو آئے ہیں نا، میڈیا والے، ان سے بھی فرق پڑتا ہے، کیونکہ اسی کو بنا دیا پورا انہوں نے چھتا۔ ابھی ولیم بڑھے گا، ابھی تو شروعات ہے، اب آواز جب تیز ہوگی تو اپنے آپ ولیم بڑھے گا۔ تو سنیے،
تو اس وقت وقت کی ایک اہم ضرورت ہے کہ ہم سب لوگ اتفاق اور اتحاد کے ایک پلیٹ فارم پہ قائم. اس وقت آج کے اس ماحول میں کوئی کرتا ہے کہ یہ اس کے پیچھے میری نماز نہیں، میرے پیچھے اس کی نماز نہیں، ایسے مولوی کو اسٹیج سے اتارو اور جوتے مار کے بھگاؤ. ایسے موقع پر یہ پوری قوم کا دشمن ہے، یہ لڑا رہا ہے. یہ موقع نہیں ہے لڑانے کا، یہ موقع نہیں ہے اپنی پیٹ کی توند کو موٹا کرنے کا، یہ موقع نہیں ہے. اس وقت ایک مسئلے نہیں ہے ہمارے سامنے، ایک مسئلے نہیں ہے. کسانوں کا آندولن دیکھ کر سرکار یہ دیکھنا چاہتی ہے کہ کتنے پانی میں ہیں. اس کے بعد پھر وہی مدعا اٹھنے والا ہے سی اے اور این آر سی کا. آپ اور ہم لوگ لڑتے رہیں گے تو معاف کیجئے گا، وہ تو یہی چاہتے ہی ہیں کہ یہ لوگ لڑیں اور ہم لوگ ان کے لڑنے کا ناجائز فائدہ اٹھائیں. جس کو جہاں جگہ مل جائے بیٹھ جاؤ. ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں اور آپ کو جو مذہب دیا ہے، جو اسلام دیا ہے، وہ ایک ایسا مذہب ہے جو ہمیں بھائی چارہ سکھاتا ہے، جو ہمیں دوسروں کے بزرگوں کا ادب اور احترام کرنا سکھاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم دوسرے دھرم کے ماننے والے، دوسرے مذہب کے ماننے والے جو ان کے مہان پروش ہیں، جو ان کے بگسٹ مین ہیں، جو ان کے اچھے لوگ ہیں، جن کو وہ مہان پروش تصور کرتے ہیں، تم ان کو برا مت کہو، ان کی عزت کرو، ان کا آدر کرو، ان کا سمان کرو، تاکہ وہ بھی تمہارے مہان پروش یعنی محمد و رسول اللہ کا ادب کریں، سمان کریں، عزت کریں. جب ہم دوسروں کے بزرگوں کو عزت دیں گے تو دوسرے بھی ہمارے بزرگ کو عزت دیں گے. جب ہم دوسرے انیہ دھرم کے لوگوں کو، دوسرے دھرم والوں کو جب ہم برا کہیں گے تو ظاہر بات ہے کہ وہ ہمارے نبی کو بھی برا کہیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ آدمی کتنا کم عقل اور بے وقوف ہے، وہ پاگل ہے جو اپنی ماں کو گالی دیتا ہے. تو جانتے ہو صحابہ نے کیا کہا تھا؟ صحابہ نے کہا اللہ کے رسول، ایسا کم بخت انسان کون ہوگا جو اپنی ماں کو گالی دے؟ کیا ایسا بھی دنیا میں کوئی ہے جو اپنی ماں کو گالی دے؟ تو آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا جب تم دوسرے کو اس کی ماں کی گالی دو گے، کسی اور کو اس کی ماں کی گالی دو گے، تو جواب میں وہ بھی تمہیں تمہاری ماں کی گالی دے گا. تو تمہاری ماں کو وہ جو گالی دے رہا ہے اس کے ذمہ دار آپ خود بنے. نہ آپ نے اس کی ماں کو گالی دی ہوتی، نہ اس نے جواب میں آپ کی ماں کو گالی دی ہوتی. تو آپ کی ماں کو جو گالی پڑ رہی ہے وہ آپ کی وجہ سے، یعنی وہ اس نے نہیں بلکہ آپ نے گالی دی ہے. دوسروں کی ماں بہن بیٹیوں کی عزت کرو گے تو آپ کی بھی ماں بہن بیٹیوں کی عزت ہوگی. اسی لیے آپ ہر دھرم کی کتاب پڑھیے، آپ کو عقل آپ کی کھل جائے گی، عقل دماغ آپ کا کھل جائے گا. دماغ جین دھرم کی کتاب اٹھا کر دیکھیں، جین شاستر، جین شاستر کے اندر آج بھی یہ لکھا ہوا ہے، تم ایشور کی پوجا نہیں کر سکتے ہو تو مت کرو، تم اپنی باپ کی سیوا نہیں کر سکتے ہو تو مت کرو، تم ایشور کی بھکتی نہیں کر سکتے ہو تو مت کرو، تم کسی غریب کو کھانا نہیں کھلا سکتے ہو تو مت کھلاؤ، تمہیں چنتا کس چیز کی ہے، تمہارے لیے ارہن کافی ہے. ارہن، ارہن سنسکرت کا شبد ہے. اس کی جب ڈکشنری میں اس کی میننگ دیکھیں گے ارہن کو، نالند وشال شبد ساگر ایک ڈکشنری آتی ہے سنسکرت انٹو ہندی، سنسکرت اور ہندی میں جب ارہن کا کی میننگ اس ڈکشنری میں دیکھیں گے تو اس کے اندر آپ کو ملے گا پکش داتا. ارہن کا معنی پکش داتا، حمایت کرنے والا، سفارش کرنے والا، سفارش کرنے والا، پکش کرنے والا، حمایت کرنے والا. شفاعت کرنے والے کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ شفیع، شفیع، شفاعت کرنے والا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن گناہگار لوگوں کی شفاعت کرائیں گے، سفارش کریں گے، اللہ سے کہیں گے اللہ یہ میرے گناہگار امتی ہیں تو ان کو بخش دے. اللہ تعالیٰ نبی اکرم کی دعا سنے گا اور جتنوں کو چاہے گا بخش دے گا. اس لیے نبی اکرم کا ایک نام پڑ گیا شفیع المذنبین،
گناہگاروں کی سفارش کرنے والا، گناہگاروں کو بخشوانے والا، گناہگاروں کی سفارش کرنے والا شفیعی کا اگر ہم سنسکرت میں ترجمہ کریں تو کیا ہوگا؟ ارہن، ارہن کے معنی سفارش کرنے والا۔ تو اگر پوجا نہیں کرتا ہے تو مت کر، تو کسی غریب کو کھانا نہیں کھلاتا ہے تو مت کھلا، تو کسی اپنے باپ کی سیوا نہیں کرتا ہے تو مت کر، تجھے چنتا کس چیز کی ہے، تیرے لیے ارہن کافی ہے، یعنی تیرے لیے شفیع المذنبین کافی ہے۔ قیامت کے دن جب نفسا نفسی کا عالم ہوگا تو جناب محمد رسول اللہ سجدے میں گر جائیں گے، آواز آئے گی ارفع رأسک یا محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر کو اٹھائیے، اپنے سر کو بلند کیجئے، سجدے سے اپنا سر اٹھائیے، سل مانگیے، کیا مانگتے ہو؟ تو عطا آپ کو دیا جائے گا، آپ جو مانگیں گے آپ کو عطا کیا جائے گا۔ وشفع تشفع، آپ اگر کسی کی سفارش کریں گے تو آپ کی سفارش بھی قبول کی جائے گی۔ ارہن کا معنی شفیع، یا شفیع کا معنی ارہن، یعنی جین شاستر کے اندر جو ارہن کا شبد آیا ہے وہ ارہن کی اگر جو میننگ کی جائے تو وہ ارہن کا شبد محمد رسول اللہ پر پورا اترتا ہے۔ سکھوں کی کتاب ہے گرو گرنتھ، آپ چلے جائیے، اس وقت تو دلی میں گرودوارے میں چلے جائیے اور گرو گرنتھ ان سے مانگیے، آپ کو مل جائے گی پڑھنے کے لیے، وہ دے دیتے ہیں۔ سکھوں کے گرودوارے کے اندر جب آپ جائیں گے تو وہاں ایک لائبریری بھی ہے، وہاں بیٹھ کے آپ کتاب بھی پڑھ سکتے ہیں، سکھ دھرم کی جو کتابیں ہیں وہاں بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں، اور کچھ کتابیں سستی قیمت پہ بکتی بھی ہیں، آپ خریدنا چاہیں تو وہاں سے خرید کے بھی لا سکتے ہیں۔ گرو گرنتھ آپ لے لیجئے، گرو گرنتھ میں محمد کا شبد ایسے ہی ملے گا، دہٹا نور محمدی، دہٹا نبی رسول، دہٹا نور محمدی، دہٹا نبی رسول، نانک دیکھ قدرت گئے سبھی بھول۔ دہٹا نور محمد، دہٹا نبی رسول، نور محمد کو، محمد رسول اللہ کی تعلیم کو، محمد رسول اللہ کی شکشا کو، محمد رسول اللہ کے پیغام کو جب گرو نانک نے پڑھا، نانک دیکھ قدرت گئے سبھی بھول، تو نانک نے محمد رسول اللہ کے جو معجزے پڑھے، جو معجزے دیکھے، چاند کے دو ٹکڑے کر دینا، یہ کر دینا، وہ کر دینا، ایک گلاس دودھ اصحاب صفہ کے 116-120 لوگوں کو پلا دینا، یہ جب چمتکار دیکھا تو گرو گرنتھ کہتا ہے نانک دیکھ قدرت گئے سبھی بھول، نانک نے جب یہ چمتکار، یہ معجزے دیکھے تو سب کچھ بھول گئے، یعنی نانک نے کہا کہ اسی کا تو ویٹ کر رہے تھے، اسی کا تو انتظار کر رہے تھے، یہی تو آخری نبی ہے۔ دہٹا نور محمدی، دہٹا نبی رسول، یہ گرو گرنتھ میں آج بھی نور محمد اور نبی رسول کا لفظ شبد آج بھی لکھا ہوا ہے گرو گرنتھ کے اندر۔ سکھوں کی کتاب میں ارہن اور جینیوں کی کتاب میں ارہن، سکھوں کی کتاب میں دہٹا نور محمدی، دہٹا نبی رسول، یہ شبد آج بھی موجود ہے۔ عیسائیوں میں چلے جائیے، بھارت میں بھی عیسائی لوگ ہیں، خود ہمارے اٹاوا کے اندر کرسچن لوگ ہیں، ان کا ایک چرچ بھی بنا ہوا ہے، آپ ان سے بائبل مانگ سکتے ہیں، اور بائبل کے وہ نمبر 5 جلد کے اندر آپ یہ شبد دیکھ سکتے ہیں، یہ سینٹینس پڑھ سکتے ہیں، جو انگلش کی بائبل ہے وہ، اس میں آپ یہ لفظ پڑھ، آج بھی یہ سینٹینس پڑھ سکتے ہیں، آئی ول پرے دا فادر، ہی شیل گیو دا اینودر کمپورٹر، آفٹر دیٹ آئی ول ناٹ ٹاک مچ ود یو، بیکاز دا پرنس آف دس ورلڈ کمتھ، ہز نیم ول بی محمد، ہز نیم ول بی احمد، ہز نیم ول بی احمد، یہ آج بھی لکھا ہوا ہے، آج بھی آئی ول پرے، عیسیٰ علیہ السلام جیسس کہہ رہے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں میں اپنے پتا سے، میں اپنے فادر سے یہ دعا کروں گا، آئی ول پرے دا فادر، میں اپنے باپ سے یہ دعا کروں گا، ہی شیل گیو دا اینادر کمپاؤنڈر، وہ تمہیں دوسرا رہبر دے دے، وہ تمہیں دوسرا رہنما دے دے، وہ تمہیں دوسرا مارگ درشک دے دے، وہ تمہیں دوسرا سمجھانے والا دے دے،
अब मेरी ज़रूरत नहीं है, आई विल नॉट टॉक मच विद यू, अब मैं तुमसे कुछ नहीं कहूँगा, अब मैं तुमसे कुछ नहीं बोलूँगा, अब मैं तुम्हें कोई भी अच्छा या बुरा, अच्छा काम करने का और बुरे काम से रोकने का हुक्म अब मैं नहीं दूंगा। क्यों? द प्रिंस ऑफ दिस वर्ल्ड कम्स, इस दुनिया का शहजादा तशरीफ लाने वाला है, प्रिंस, इस दुनिया का प्रिंस आने वाला है, इस दुनिया का शहजादा आने वाला है, जब तक मैं नहीं जाऊंगा वो नहीं आएगा, उसके आने के लिए मेरा जाना आवश्यक है, मेरा जाना जरूरी है, मैं जाऊंगा तो वो आएगा, और जब तक मैं नहीं जाऊंगा वो नहीं आएगा। और क्या कहा? जब वो आ जाए तो उसका नाम देखना क्या होगा, हिज नेम विल बी अहमद, उसका नाम अहमद होगा। कौन कह रहा है? जीसस, ईसा अलैहि सलाम कह रहे हैं, उसका नाम क्या होगा? अहमद होगा। ईसा अलैहि सलाम ने जब अपनी कौम से कहा कि उसका नाम अहमद होगा, कुरान ने ये इसी बात को रिकॉर्ड कर लिया है, وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ اور جب عیسیٰ علیہ السلام نے کہا اور جب مریم کے بیٹے نے کہا وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ اور جب عیسیٰ مریم کے بیٹے نے کہا یا بنی اسرائیل او اسرائیل کے بیٹو او میری قوم کے لوگو یا بنی اسرائیل او میری قوم کے لوگو انی رسول اللہ علیکم میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا انی رسول اللہ علیکم میں تمہارے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا مصدقا لما بین یدی من التورات مجھ سے پہلے موسیٰ علیہ السلام جو کتاب لے کے آئے تورات میں اس کی تصدیق کرتا ہوں کہ وہ آسمانی کتاب تھی موسیٰ ایک پیغمبر تھے میں اس کی پشتی کرتا ہوں میں اس کی تصدیق کرتا ہوں لیکن میرے بعد بھی ایک نبی آئے گا میرے بعد بھی ایک سماچار سنانے والا آئے گا میرے بعد بھی ایک خوشخبری دینے والا آئے گا میرے بعد بھی تمہیں ایک نصیحت کرنے والا آئے گا مبشرم برسول یاتی میں تمہیں بشارت دیتا ہوں میں تمہیں گڈ نیوز دیتا ہوں میں تمہیں شبھ سماچار سناتا ہوں ایک ایسے نبی کا جو میرے بعد آئے گا اسمہ احمد اس کا نام احمد ہوگا اس کا نام احمد ہوگا یہ قرآن نے بائبل کی پشتی کر دی عیسیٰ علیہ السلام کا نام کیا ہوگا عیسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا آخری جو نبی آئے گا جو میرے بعد آئے گا میرے جانے کے بعد اس کا نام کیا ہوگا His name will be احمد اس کا نام احمد ہوگا قرآن نے کہا عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے یہ بات کہی تھی اسمہ احمد اس کا نام کیا ہوگا احمد اللہ کے نبی کے دو نام ہیں ایک محمد اور ایک احمد اور بھی نام ہیں لیکن محمد نام آپ کے دادا عبد المطلب نے رکھا تھا اور احمد نام آپ کی ماں آمینہ نے رکھا تھا یاد رکھیے گا یہ دونوں نام ہیں اور قرآن میں دونوں نام کا ذکر کیا گیا ہے اور خود بخاری شریف کی حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بہت سے نام بتائے ان ناموں میں دو نام محمد اور احمد بھی بتائے آپ نے فرمایا ان لی اسماء انا محمد وانا احمد وانا الماحی یمح اللہ بی الکفر وانا الحاشر یحشر الناس وعلى قدمی یوم القیامة وانا العاقب والعاقب الذی لیس بعده نبی یہ اللہ کے رسول نے فرمایا مسلم شریف کتاب الفضائل کے الفاظ ہیں کہ میرے چند نام ہیں میرا ایک نام محمد ہے میرا ایک نام احمد ہے میرا ایک نام ماہی ہے مٹانے والا اللہ میرے ذریعے گناہوں کو مٹاتا ہے اور میرا ایک نام حاشر ہے جمع کرنے والا قیامت کے دن تمام لوگ میرے قدم میرے پیروں کے ارد گرد میرے قدموں تلے جمع کیے جائیں گے اور میرا ایک نام عاقب ہے بعد میں آنے والا والعاقب الذی لیس بعدہ نبی اور عاقب اس کو کہتے ہیں جس کے بعد کوئی نہیں آئے یعنی اللہ کے رسول سب سے بعد میں آئے اور آپ کے بعد اب کوئی دوسرا نبی نہیں آئے گا یہ آپ نے نام بتائے تو اس میں ایک نام احمد بھی بتایا تو بائبل کے اندر بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام موجود ہم جس ملک میں رہتے ہیں بھارت ہندوستان ہمارا ملک اس میں جو لوگ رہتے ہیں ان کی تعداد سب سے زیادہ ہے
हमारे हिसाब से तो 60 करोड़ हैं, लेकिन आरएसएस और बीजेपी की गिनती के मुताबिक 80 करोड़ से ज़्यादा हैं। थोड़ा शक होता है, कुर्सी पे तो वो लोग बैठे हैं जिनके एक एक बच्चा भी नहीं है, तादाद इतनी बता कैसे रहे हैं ये समझ में नहीं आ रहा है, इतनी तादाद बढ़ कैसे गई। और इल्ज़ाम मुसलमानों पे लगाते हैं, दो दो बच्चे पैदा करते हैं, ये 12-12 बच्चे पैदा करते हैं ये लोग, तादाद तुम्हारी ज़्यादा बढ़ रही है, शादी हुई नहीं है या हुई है तो छोड़े बैठे तब भी बढ़ रही तादाद, समझ में नहीं आ रहा। बहरहाल चमत्कार है, मोदी जी है तो कुछ भी हो सकता है, लोग उनके भक्त कहते हैं सब कुछ हो सकता है, ये है तो मुमकिन है, ये है तो मुमकिन है, ये है तो मुमकिन है, मुमकिन है। वो तो सब लोगों को जोड़ के ना होते हैं ना, 1 अरब 20 करोड़ 125 करोड़ सब जोड़ के, मुसलमान भी, सिख भी, ईसाई भी, जैनी भी, सब जोड़ के होते हैं, लेकिन एक ख़ास धर्म की तादाद बताई जाती है 80 करोड़। इन 80 करोड़ लोग जिन जिन किताबों को पढ़ते हैं या जो इनकी धार्मिक ग्रंथ हैं, ताज्जुब यह है कि उन ग्रंथों के अंदर भी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम